अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आपने कल भी बहुत कुछ सीखा होगा और मैं भी कोशिश करूंगी कि कुछ चंद बातें हम ऐसी करें कि मुझे भी और आपको भी मजीद कुछ ज्यादा देखने का और सुनने का मौका मिले। तो मेरे पास जो आज मौजू है वो है गजल, यानी नात या गजल। गजल क्या है और नात क्या है? तो इसलिए के लिए हम पहले ये देखते हैं कि गजल क्या है। गजल अरबी के लफ्ज गजाल से ये लफ्ज निकला है और गजाल का मतलब है औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना, औरतों के बारे में बातें करना। शायरी की इस्तिलाह में इस सिन्फ को गजल कहा जाता है जिसका हर शेर अपना एक अलग मजमून रखता हो और वो मुकम्मल हायत में सामने आता हो। गजल में 5, 7, 9 अशार होते हैं। आप लोग चूंकि नोट कर रहे हो तो मैं इसलिए जरा थोड़ा आराम से बात कर रही हूँ कि आप लिख लें। गजल में 5, 7 और 9 अशार होते हैं आमतौर पे, लेकिन 2 गजलें और 6 गजलें भी लिखे गए, यानी गजल तवील भी हो सकती है। तो पहले दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं जिसे मतला कहते हैं। गजल में एक से ज्यादा मतले भी हो सकते हैं। हमारे असातिज़ा ने जो गजलें लिखी हैं उसमें हमें बाज़ जगह 2-2 मतले भी मिलते हैं। बाकी तमाम अशार का मिसराए सानी जो होता है वो काफियादार होता है। आखिरी शेर को मक्ता कहते हैं जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करता है। ताहम फराख गोरखपुरी कहते हैं सबसे ज्यादा लतीफ, सबसे ज्यादा दिलकश और सबसे ज्यादा फितरी और पाकीज़ा सिन्फ जो है वो गजल है। इसके अज्जाए तरकीबी में आता है मतला, रदीफ, काफिया, मक्ता और बहर। ये चीजें होंगी तो गजल मुकम्मल हो जाएगी। गजल के साथ हमारे पास जो दूसरी चीज आती है वो है नज्म। अब गजल की तारीफ के वो उसका हर शेर अपने अंदर एक मुकम्मल मजमून रखता है और वो अपनी हायत में भी मुकम्मल होता है। तो नज्म वो होगी कि वो पूरी एक ही उन्वान के तहत लिखी जाएगी, जबकि गजल में हम हर शेर में कोई दूसरा मजमून ला सकते हैं। लेकिन जैसे कि अभी मैंने पहले बताया आपको कि फराख गोरखपुरी कहते हैं बेहतरीन गजल तो वो है जिसके सारे अशार में एक ही जैसी कल्बी कैफियत हमें नजर आए, यानी ये ना हो कि हर शेर के बाद कैफियत बदल जाए, हर शेर के बाद उन्वान बदल जाए। लेकिन आमतौर पर हमारे यहाँ जो गजल कही जा रही है वो ऐसी ही है कि हर शेर अपना एक मुकम्मल मजमून रखता है और दूसरे शेर में दूसरी कैफियत होती है। जबकि असातिज़ा क्या कहते हैं कि ये ना हो कि एक शेर में तो हमें जुदाई की कैफियत मिल रही है, हिजर की कैफियत मिल रही है, और दूसरे शेर में हमें वसल मिल रहा है। तो अगर गजल में भी एक ही मजमून हो तो वो बेहतरीन। अब हम आते हैं नात की तरफ कि हमारी आज की नात जो है वो किस हैत में आ रही। नात क्या होती है ये आप सब जानते हैं। नात के लुग़वी मानी तो तारीफ और तसनीफ के हैं। नात भी गजल की तरह अरबी का लफ्ज है और इसके मानी है तौसीफ, सना, मदा वगैरह। ये मिदा जो होगी एक खास सिफ्त के साथ इस्तेमाल होगी तो नात होगी, वरना तो कसीदे में भी आ जाती। फारसी और उर्दू में भी नात के यही मानी, यानी तौसीफ, तारीफ और मिदत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और नात के साथ जो एक खास इजाफा कर दिया गया है वो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ्त को बयान करना। और उनकी सिफ्त को किस तरह बयान करना? सरापा, पूरा सरापा, अदात व खसाइल, उनका रहन सहन, उनकी गुफ्तगू,
ان کے ہر عمل، ہر ادا کو جب ہم محبت اور عشق کے ساتھ بیان کریں گے تو وہ جو ہمارے سامنے ایک سراپا بنے گا وہ نعت کا بنے گا۔ اور نعت کے لیے کیا ضروری ہے؟ بہت ملائمت، بہت ادب، بہت احترام، کیونکہ نعت کا ماخذ جو ہے وہ قرآن ہے، اور قرآن میں اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے؟ اے ایمان والو، اپنی آواز نبی کی آواز سے بلند نہ کرو، اور ان کے حضور زور سے باتیں نہ کرو جس طرح تم آپس میں چیخ چیخ کر باتیں کرتے ہو، اس طرح کہیں تمہارے اعمال اکارت نہ ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ یعنی جب ہم نعت بھی لکھیں گے تو ہم ان سب چیزوں کا دھیان اس میں بھی رکھیں گے۔ نعت میں الفاظ کیسے ہیں، الفاظ کا چناؤ کیسے ہے، ان کا معنی و مفہوم کیا تاثر دیتا ہے، اور جب وہ نعت ترنم کے ساتھ پڑھی جائے تو ترنم کیا تاثر چھوڑتا ہے، اس میں بے ادبی، گستاخی یا کوئی ایسا ردم تو نہیں ہے جس سے سننے والے کے دل میں نرمی کی بجائے سختی اترنے کا اندیشہ۔ نعت وہ ہے جو دل میں اترے اور دل کو پگھلاتی چلی جائے، محبت رسول اور عشق رسول دل میں اترتا چلا جائے۔ اب نعت کو ہم ذرا دیکھتے ہیں کہ نعت کیا ہے اور اس کی اور کتنی اقسام ہیں۔ یعنی نعت جس طرح ہماری باقی چیزوں میں بھی مختلف خانے بٹے ہوئے ہیں، یعنی ضابطہ حیات میں بھی، تو نعت میں بھی کچھ اقسام ہیں۔ کتنی قسم کی نعت ہو سکتی ہے؟ نعت اعتقادی، پہلا یہ ہے نعت اعتقادی، نعت عملی، وہ نعت عملی نعت وہ ہوگی جس میں ہم عمل کر کے بھی دکھا رہے ہوتے ہیں، یعنی جو ہم لکھ رہے ہوتے ہیں وہ ہمارے عمل سے بھی ثابت ہو رہا ہوتا ہے۔ نعت علمی، جو قرآن اور حدیث سے استدلال کر کے لکھی جائے وہ نعت علمی نعت کہلائے گی، جس میں قرآن اور حدیث کے الفاظ کا اور احکام کا پاس رکھا جائے گا۔ میلاد نامہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے حساب سے اور ان کی مناسبت سے جو ہم نعتیں لکھتے ہیں ان کو ہم میلاد نامہ کہتے ہیں۔ پھر ایک اور موضوع ہے معراج نامہ، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر معراج کی توصیف و تعریف اور اس سعادت کو بیان کرتی ہیں، وہ نعتیں کون سی ہیں؟ معراج نامہ۔ یہ ہماری اردو نعتیہ شاعری کا بڑا اہم موضوع ہے۔ معراج نامے جو ہیں، معراج پہ بہت لکھا گیا ہے۔ نور نامہ، یہ قدیم روایت ہے اردو نعت کی۔ نور نامہ، نور مجسم کا لفظ تو سنا ہے آپ نے، اور یہ نور جو ہے یہ درود و اسلام کے ساتھ ہے، یعنی نعت میں ایک تو نور نامہ ہے، دوسرا سلام ہے، یہ ایک الگ قسم ہے نعت کی۔ سلام، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجتے ہیں، درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود و سلام بھیجو۔ تو ایک نعت کی جو قسم ہے وہ کیا ہے؟ سلام ہے۔ ہاں جی، جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ احمد رضا بریلوی کا سلام جو ہے وہ سب سے زیادہ مقبول ہوا ہے، آپ کو بھی یاد ہوگا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ تو اسی طرح پھر حفیظ جلندری، ماہر القادری اور جمیل قادری صاحب کے سلام جو ہیں وہ بھی بہت مقبول ہوئے ہیں۔ حفیظ جلندری، ماہر القادری اور جمیل قادری صاحب کے سلام بھی بہت مقبول ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو مقبولیت ملی ہے وہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کے سلام کو ہے۔ پھر منظوم سیرت رسول جو جی، اور جمیل قادری صاحب۔ پھر منظوم جو سیرت رسول ہے وہ بھی نعت کے زمرے میں آ جاتی ہے۔ پھر واصفانہ نعت ہے جس میں ساری صفات اور اوصاف بیان کیے جاتے ہیں۔ عاشقانہ نعت ہے جس میں دل کی ساری کیفیت ہم بیان کرتے ہیں۔ پھر عارفانہ نعت ہے جس میں معرفت کی باتیں
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से बयान की जाती जी। वासिफाना नात, आशिकाना नात, जिसमें दिल की कैफियत, दिल की मोहब्बत और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। और हम ये अपने इश्क में इस हद तक हो जाते हैं कि औसाफ से हटके हम मदीने की गलियों, मदीने के रोजे, मदीने की जाली, यानी हमारा इश्क जो होता है वो इस कदर होता है कि महबूब की गली, महबूब का रास्ता, महबूब का दरवाजा, हर चीज हमें महबूब होता है। तो आशिकाना नात वो होगी जिसमें हमारी पूरी दिली कैफियत जो है वो बयान की जा रही होंगी। खतीबाना नात, रज़मिया नात, फखरिया नात, जमालियाती नात, खतीबाना नात, रज़मिया नात, फखरिया नात, जमालियाती नात। अच्छा, अब ये देखते हैं कि मज़ामीन नात के माखिज क्या है, हम कहाँ से अख्ज़ करते हैं इसको, नात को। तो अब तक हमारे पास नात के दो माखिज रहे हैं, कुरान और सुन्नत। माखिज नात है कुरान और सुन्नत, अब तक जितने हमारे थे। अच्छा, फिर ये है नात के लिए कोई तहरुक भी होता है, तो हम इसके लिए कहते हैं मुहर्रकात नात क्या है। मुहर्रकात नात में पहले आ जाती है सुन्नत खुदावंदी। अल्लाह ताला ने खुद नात की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुद तारीफ की। सुन्नत खुदावंदी, पहला मुहर्रिक क्या है, सुन्नत खुदावंदी। दूसरा इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर तीसरा है इजहार अकीदत। फिर अताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जज्बा, तबलीग दीन का वसीला। और एक और चीज होती है जिक्र आम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र आम करना, ये भी एक नात का वसीला। नात सबब बनती है जिक्र आम करने का, और नात वसीला बरकत है। हम बरकत के लिए भी नात पढ़ते हैं। नात वसीला बरकत है, और रोजा रसूल पर हाजिरी देने की ख्वाहिश में भी लोगों ने बड़ी नातें लिखी, ये भी एक तहरुक है। मुहर्रकात में एक चीज ये भी आती है कि रोजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी देने के लिए लोगों ने बहुत ख्वाहिश से नातें लिखी हैं। नात की मकबूलियत के सबब से भी नातें लिखी जाती हैं। ये दौर जो है ये नात की मकबूलियत का दौर है, क्योंकि जो चीज मकबूल हो जाती है उसकी तरफ दिल खींचने लगता है, उसमें कशिश आ जाती है। तो नात की मकबूलियत भी एक सबब है नात को और ज्यादा लिखने का। फिर है सूफिया कराम का फरोगे नात। सूफिया कराम ने चूंकि नात को बहुत फरोग दिया, जिस तरह से उन्होंने इस्लाम की तबलीग में काविशें की हैं, इसी तरह नात को फरोग दिया। और जो सूफिया कराम से मोहब्बत रखते हैं वो उनकी पैरवी में नात से भी मोहब्बत रखते हैं। और नात के आम होने का और मकबूल होने का एक सबब हमारी दीनी मजलिस। हमारी कोई मजलिस तलावते कलामे पाक के बाद नात से शुरू होती, तो दीनी मजलिसें तो पूरी की पूरी ही नात के लिए वक्फ होती। फिर फरोगे नात के लिए, कि नात को आम करने के लिए, बच्चों की समझ के लिए हम बच्चों की सतह पे नात लिखते हैं। उससे जरा बढ़ जाते तो हम गजल की सूरत में नात लिखते हैं। उससे आगे चले जाते हैं तो फिर हम नात का वो रंग सामने ले आते हैं जिसमें कुरान और हदीस, और वो हमारी महफिल मिलाद में होती हैं, हमारी मजलिसों में होती हैं, हमारे सीरत के प्रोग्रामों में होती हैं, जो सारे सेमिनार जो नात पे मुनक्कद किए जाते हैं। तो एक सबब ये भी बनता है। सीरत के जलसों के लिए नात लिखी जाती है। फिर एक नात और है जो आपको उर्स और कवाली में मिलती, वहां भी नात का फरोग हमें नजर आता है। तो उर्स और कवाली के लिए भी नात है। अच्छा, एक नात और है जो आपको जराए अबलाग से मिलती है। आप टीवी पे देखते हैं, मीडिया पे देखते हैं, अखबारात में छपती है, रसाइल में छपती है। तो एक नात जो जराए अबलाग के लिए लिखी जाती है, और वो लिखवाते हैं, टीवी वाले लिखवाते हैं, अखबार वाले लिखवाते हैं, रिसाले वाले लिखवाते हैं। नात के बकायदा नंबर निकाले गए,
جس میں ساری کی ساری نعت ہوتی ہے. تو یہ نعت کے محرکات ہوتے ہیں جو نعت کو سامنے لے کے آتے ہیں. پھر نعتیہ مشاعرے بہت بہترین، بہت ہی مقدس نعتیں ہمیں نعت کے مشاعروں میں سننے کو ملتی ہیں. اخبارات اور رسائل کی طرح یہ مشاعرے جو ہیں نعت کے، یہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو عام کرنے کا ذریعہ بنتی ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج ہمیں جو نعت مل رہی ہے اس کی حیت کیا ہے، اس کی ساخت کیا ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح سے غزل اور قصیدے میں ہمیں تعریف و توصیف ملتی تھی، تو عین اب اسی طرح نعت نے بھی غزل کی صورت اختیار کر لی. اب ہمیں جو نعتیں ملتی ہیں وہ غزل کی طرح ہی ہوتی ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی بہر کی ایک نعت سناتی ہوں. یہ ہے سید ریاض حسین زیدی صاحب کی نعت ہے. چاہتا ہوں یہ مجھ کو چاہت سے بھی سوا مل جائے، آپ ملے تو قسم خدا کی مجھ کو خدا مل جائے. پختہ یقین ہے آپ شفاعت کے ہیں والی وارث، مجھ آسی کو آپ کے در سے اذن شفا مل جائے. نداروں بیماروں بے حالوں کو آپ نے پوچھا، نداروں بیماروں بے حالوں کو آپ نے پوچھا، پیرویے بصیرے میں ہم کو بھی ردا مل جائے. ایک اور آپ کو چاند اشعار سناتی ہے، ایک اور نعتیہ غزل کے انداز میں لکھی ہوئی نعت ہے. نعت کا عنوان ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دنیا و آخرت میں وہی کامران ہے، دنیا و آخرت میں وہی کامران ہے، حاصل جسے حضور کا حفظ و ایمان. توصیف مصطفیٰ میں ہے تائید ایزدی، قرآن بھی اسی لیے معجزے بیان ہے. عشق رسول پاک ہے و رفتگی نشاں، جس کا بیان نعت کے شایان شان ہے. یہ بارگاہ سید ارباب شوق ہے، یا بار یا بے ناز فقط عجز بیان ہے. بہت شاندار نعتیں کہی گئی ہیں جو غزل کی حایت میں لکھی گئی ہیں، اور آج کی مقبول ترین جتنی بھی نعتیں ہیں وہ اسی طرح لکھی گئی. نعت کا ایک ہلکا سا عکس ہمیں ملتا ہے آزاد غزل کی طرح، آزاد نظم کی طرح، تھوڑا سا نثری حوالے کے ساتھ، جس میں دل کی کیفیت، دل کا بیان، اپنے تصور کی آنکھ سے مدینے کو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اوصاف کو دیکھتے ہوئے اسے کسی قافیہ اور ردیف کو سے پابند کیے بغیر الفاظ کی ایک ایسی آزاد صورت میں لکھا جاتا ہے جسے ہم نہ غزل کہتے ہیں نہ نظم کہتے ہیں، اسے ہم نثری سیرت کا بیان کہتے ہیں جسے منظوم کرنے کی کوشش کی جاتی. اب یہ تھی غزل، نعتیہ غزل، نعت کا اپنا بیان اور نظم اور نعت کا فرق. غزل کیا ہے؟ جس کا مضمون ہر شعر میں ہمیں مکمل ملتا ہے. اور نظم کیا ہے؟ جو پوری کی پوری کسی ایک عنوان کے تحت آخری شعر تک پوری کی پوری نظم جو ہے ہمیں ایک ہی عنوان کے تحت ملتی ہے. اقبال کی طویل نظمیں آپ دیکھ لیں، جتنے بھی اس میں شمع و شاعر، طلوع اسلام، ذوق و شوق وغیرہ جتنی ہیں، وہ ایک ترتیب سے ایک تاریخ کے حوالے کے ساتھ ملتی ہیں. باقی بھی عام نظمیں آپ دیکھ لیں کہ صبح کا موسم ہو، بہار کا موسم ہو، خزاں پہ لکھی گئی ہیں، مختلف عنوانات پہ لکھی گئی ہیں، تو وہ ایک ہی طرح ہوتی. اب آپ میں سے کسی کو اس میں سے کچھ پوچھنا ہو یا کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو تو ہم اس کو دوبارہ کر لیتے ہیں. کیا چیزیں لکھی ہیں آپ نے؟ اجزائے ترکیبی تو آپ نے لکھ لیے تھے، مطلع، ردیف، قافیہ، مقطع اور بحر. اور اوزان میں آ جاتی ہیں جی، غزل اپنی حیث سے پہچانی جاتی ہے اور اس کا قافیے کا التزام ہونا چاہیے، مقررہ ارکان ہونے چاہیے، اوزان ہونا چاہیے. پہلا ہے قافیے کا التزام، دوسرا مقررہ ارکان، اوزان اور بہور، اور تیسرا اختصار اور اس کی بلاغت.
اگر یہ چیزیں غزل میں نہیں ہوں گی تو وہ غزل ہمیں ادھوری اور تھوڑی پھیکی ملے گی، جس میں کوئی جذبات کی حدت نہیں ہوگی، جس میں ہمیں کوئی اچھا یہ بھی ہوتا ہے کہ غزل ہو یا نعت ہو، اس کو آپ کسی تلمیح کے ساتھ بھی لکھتے ہیں، تشبیہ اور استعارے کے ساتھ بھی لکھتے ہیں، مجاز مرسل اس میں ہمیں نظر آتا ہے، ہمیں کوئی پرانی تاریخی کوئی کہانی پوری نعت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبت سے سنائی جاتی ہے۔ تو نعت کی مختلف صورتیں ہیں، بہت آسانی ہے، بہت کھلا میدان، بہت وسعت ہے اس میں، آپ کسی بھی ایک پہلو کو لے کے اپنی نعت کو لکھ سکتے ہیں۔ جذبات ہے نا، جذبات کو کوئی بھی رنگ دے دیں وہ آپ کی نعت میں ڈھل جائے گا۔ اساتذہ کیا فرماتے ہیں کہ یہ ایک ہی عنوان کے ساتھ نعت پوری لکھنی چاہیے یا ہر شعر میں مختلف جو ہے کیفیات آ سکتی ہیں؟ اچھا، اب جو لکھی جاتی ہے نعت، اس میں پہلا شعر اگر آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو سے کرتے ہیں تو دوسرا آپ ان کے کسی اور خصائل پہ لے جاتے ہیں، تیسرا آپ ان کے کسی شمائل پہ لے جاتے ہیں، چوتھا آپ ان کی کسی غزوات پہ لے جاتے ہیں، تو کوئی قبول اسلام، اس میں کوئی پابندی نہیں، یعنی آپ چاہیں تو کسی ایک ہی صفت پہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی ایک ہی صفت پہ مر مٹتے ہیں تو ہم اسی کو بیان کرتے چلے جاتے ہیں، اور جب ہمارا تخیل جو ہوتا ہے اس میں وسعت آتی ہے تو ہم اسی وسعت کو اختیار کرتے ہوئے ہم اپنے موضوع بھی بدلتے جاتے ہیں، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے آپ کے لیے۔ یہ جو آج مقبول ہو گئی ہے غزل کریں گے، وہ نظم کی صورت میں ہوگی، یعنی آپ دونوں طرح لکھ سکتے ہیں، آپ غزل کی صورت میں بھی لکھ سکتے ہیں، آپ نظم کی صورت میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ جو ہمارے پیمانے محدود ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ادب و احترام سے ہٹ نہیں سکتے، ہمارا جو عجز اور انکسار ہے وہ نعت کا لازمی جز ہے۔ نعت کو آپ کسی بھی حیت میں لکھیں لیکن ادب کا دامن تھامیں۔